बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं मोहम्मद दानिश और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज दानिश पर पीसी। आज हम इस टाइम जद्दा किंग टावर में और एक और वाइस इंटरव्यू लेंगे। ये भी हाउस ड्राइवर इनसे जानेंगे कि आने में पाकिस्तान से या यहाँ पर किस किस मुश्किलात से गुजरना पड़ता है, क्या क्या मुश्किलात है। जो लोग नया है पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, श्रीलंका से, उन लोगों की नॉलेज में थोड़ा इजाफा हो जाएगा। आप मुख्तसर तारुफ कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम है रफीउल्लाह, मैं घर का ड्राइवर हूँ। पाकिस्तान कौन सी जगह से? मैं पाकिस्तान पेशावर KPK से ताल्लुक़ रखता हूँ। अच्छा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक के फजल करम से पहले आने में यहाँ थोड़ी दुश्वारी हुई, थोड़े मुश्किलात का सामना हुआ। फिर वक्त के साथ साथ आप ये बता दीजिए हमारे नाज़रीन को कि आप जिस वीज़े पर आया वो आज़ाद वीज़ा था या बंद वीज़ा था, और उस टाइम कितना का लिया था? मैंने वीज़ा लिया था 2,50,000 रुपये का। अच्छा। और मेरी सैलरी पैसे थी 1500। अच्छा। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के फजल करम से मैं बना रहा हूँ तकरीबन 2500 से 3,000 रुपये तक। माशाल्लाह। मैं कितना अर्सा हो गया? मेरा अभी हो गया 5 साल हो गया और 6 साल मेरा स्टार्ट है अल्हम्दुलिल्लाह। तो तनख्वाह बेसिकली घर से कितना मिलता है या कोई पार्ट टाइम कुछ थोड़ा बहुत कर? बेसिकली मेरी सैलरी है 1900। अच्छा। और पार्ट टाइम है, उसके साथ अगर किसी को मौका मिल सकता है तो वो पार्ट टाइम जॉब कर सकता है, अगर किसी को नहीं मिल सकता है तो वो नहीं कर सकता है। तो आप क्या जॉब करते हैं? मैं पार्ट टाइम ऑफिस में काम करता हूँ लेबर के हिसाब से, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक के फजल करम से मेरे लिए बहुत कुछ है। अच्छा। तो वहाँ से कितने अर्निंग आ जाता है आपका? बाद जो पार्ट टाइम आप काम कर रहे हो तो कितना घंटे लग जाता है? मेरे ज़्यादा से ज़्यादा आधे घंटे का काम होता है, और वो भी डेली नहीं होता है, वो हफ्ते में 2 बार जाना होता है ऑफिस के काम से। और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में 10-15 हज़ार रुपये कमा लेता हूँ। और अल्लाह पाक के फजल करम से मैंने और भी ओवर टाइम रखे हैं और भी पार्ट टाइम काम करता हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्लाह के फजल करम से बड़ा खुश हूँ। हर महीने उम्रे पे जाता हूँ, अल्लाह पाक का बहुत करम है। तो ये बता दीजिएगा कि आपके जो घर के ड्राइवर होते हैं उसके ज़्यादातर मसरूफियात रहते हैं, जैसे कि यूनिवर्सिटी और स्कूल या किसी मतलब लड़कियों ने काम पे जाना या लड़कों ने जाना है, तो आपको किस तरह टाइम मिल जाता है? पहली बात तो ये है कि जब से कोरोना का मसला आया तो मेरी यूनिवर्सिटी की जॉब ख़त्म हो गई है, मेरी ड्यूटी ख़त्म हो गई है, तो मैं फिर भी छोटा मोटा काम हाउस ड्राइवर में करता रहता हूँ। और उसके अलावा मैं टाइम निकालता हूँ। अच्छा। अपना टाइम टेबल बनाया है, उस हिसाब से मैं चलता हूँ। यानी आपका इस टाइम मदरसा वगैरह? मेरी ना यूनिवर्सिटी है ना कोई स्कूल है, कुछ भी नहीं है, बस घर का छोटा मोटा काम होता है। उसके अलावा मैं पार्ट टाइम जॉब करता हूँ। अच्छा। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बहुत ख्याल है, बहुत शुक्र। तो जो लोग आ रहे हैं इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका से, उनको क्या रिकमेंड करोगे? रिकमेंड ये है कि ये बंदे के ऊपर डिपेंड है। जितना बंदा स्ट्रगल करेगा उतना अल्लाह पाक उसके साथ हेल्प करेगा। और ख़ासकर यहाँ पर पाक ज़मीन है, यहाँ पर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए जो अल्लाह पाक ने हमको इतने पाक ज़मीन पे रिज़्क़ अता किया है। और हमको ना यहाँ 5 वक्त नमाज़ पढ़ना है, अल्लाह का जिक्र करना है, कुरान पढ़ना है, और इसके अलावा उम्रा है, मक्का मदीना है, अपने माँ बाप के लिए स्पेशल दुआएं, जैसे कि मैंने अपने माँ बाप को बुलाया, उम्रा करवाया। ये अब यारों दोस्तों की दुआओं की खुसूसी जो है हमें अल्लाह पाक का बहुत रहम है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं अल्लाह का बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। जितना शुक्रगुजार हूँ कम है। अच्छा, ये बता दीजिए रफीउल्लाह भाई, जो नए ड्राइवर आ रहे हैं उनको क्या बताओगे कि वो मतलब ड्राइवरी किस हद तक सीखे, और उनके पास मतलब कितना तालीम के बारे में अगर बताना चाहोगे कि कितना तालीम होना चाहिए? तालीम की जरूरत नहीं, एक्सपीरियंस की जरूरत है, क्योंकि आप पर ये गुजर चुका है, तो ये मानना चाहिए। जनाब, मसला ये है कि जो बंदा यहाँ नए जॉब पे आ रहा है या नए ड्राइवर वीज़े पे आ रहा है, तो उनको ये चाहिए वो कम से कम 5-6 महीना ड्राइवरी करे अपने मुल्क में। वहाँ एक्सपीरियंस के बाद कम से कम मैट्रिक तालीम तो होना चाहिए, ताकि उसको यहाँ पे दुश्वारी ना हो, मुश्किलात का सामना ना हो। वो जब यहाँ आए उसको ईजी लाइफ हो, उसको कोई टेंशन नहीं हो, अपना सेटअप खुद करना पड़ता है। तो बाकी बंदे पे डिपेंड है, जितना वो स्ट्रगल करेगा। मैंने पहले भी ये बात बताई है, फिर भी ये बात बता रहा हूँ, जितना वो स्ट्रगल करेगा उतना उसको अल्लाह पाक उसके साथ मदद करेगा। अच्छा, दूसरी बात यह है कि नाज़रीन को क्या रिकमेंड करोगे इस हवाले से कि वो आज़ाद वीज़े पर फर्स्ट टाइम आए, क्योंकि बंदे को मालूमात नहीं होती, यहाँ पर उनकी बहुत मुश्किलात होती है, जब वो बंद वीज़े पर आ जाए तो कौन सा बेस्ट होगा? ये 2 रीज़न है। 2 रीज़न में ये है कि अगर किसी के पास डिग्री है और वो मसलन सर्टिफिकेट खास में 2 बात है।
اگر کسی کو بالکل کچھ نہیں آتا تو وہ سب سے پہلے وہاں 5-6 مہینہ ڈرائیونگ کرے، پھر یہاں آئے بند ویزے پہ آئے۔ دوسری بات، اگر جو بولتا ہے کہ نہیں میں اوپن لائف گزارنا چاہتا ہوں اور پیسے بھی کمانا چاہتا ہوں، تو اس کے لیے یہ ریکویسٹ ہے کہ وہ پیسے لگوائے، لیکن بشرط یہ کہ یہاں پر کچھ کرے بھی۔ ایسا نہیں ہے کہ مطلب یہ اپنا ملک نہیں ہے، یہاں کے رولز ہے، قانون ہے، ان کو فالو کرنا پڑتا ہے، یہاں کے قانون کے حساب سے چلنا پڑتا ہے۔ تو بالکل جو جس کا مائنڈ اوپن ہے وہ یہاں اوپن ویزے پہ آ سکتا ہے، اس کے لیے کوئی ٹینشن نہیں ہے، بس اس کو اسٹرگل کرنا پڑ رہا ہے زیادہ۔ جو بند ویزے پہ آتا ہے، جس کو بالکل کچھ نہیں آتا، وہ بے شک بند ویزے پہ آ سکتا ہے۔ اچھا، اگر کوئی بندہ آزاد ویزے پر آنا چاہتا ہے اور وہ ادھر آ جیسا ہے کہ خاص طور پر لائسنس کے حوالے سے کیا ایشو ہوتا ہے، وہ لائسنس کے حوالے سے یہ ایشو ہے کہ پہلے جو نظام تھا، جب ہم آئے تھے، ہم نے فرسٹ دن میں پہلے دن ہم نے ٹرائی کی، دوسرے دن ہم کو لائسنس ملا۔ آج کل وہ نظام نہیں ہے، کیونکہ سعودی کے آج رات کو ایک قانون ہوتا ہے، دن کو دوسرا قانون ہوتا ہے، قانون چینج ہوتا رہتا ہے۔ تو اس میں یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ آج کل لائسنس لینے میں تھوڑا مشکلات کا سامنا ہو رہا ہے، اور ٹائم پہ ٹائم دیتے ہیں سعودی کی پولیس۔ تو اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ سب سے پہلے ان کا قانون فالو کرنا ہے، اور اس کے بعد وہ والا سسٹم نہیں ہے، آپ جب بھی آؤ گے کم سے کم آپ کو لائسنس لینے میں 5-6 مہینہ لگ جائے گا۔ دوسری بات یہ، اگر کوئی بندہ سعودی عرب سے ریٹرن نہیں اور وہ فرسٹ ٹائم آنا چاہتے ہیں، جو ریٹرن ہے اس کو تو پتہ ہے، لیکن وہ اگر 1500-1800 سیلری میں آئے گا تو کتنا منتھلی مطلب اپنا خرچہ نکال کے کتنا بچائے گا؟ جو ریٹرن آیا ہے آ رہا ہے وہ اس کے لیے تو 1800-1500 یہ تو کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ ہر انسان کی لالچ یہ ہوتی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ کمائے اور زیادہ سے زیادہ کوشش کرے۔ اگر یہاں ریٹرن بندہ ہو، اولڈ ہو، یہاں کا رہائشی گزر چکا ہو، اس کے لیے کم سے کم 3000-5000 سے کم سیلری دوبارہ نہیں کرتا۔ اچھا، جو فرسٹ ٹائم آئے گا 1500 ریال تنخواہ پر، تو ان کو کتنا مطلب اگر گزارا کرے گا تو کتنا بچائے گا؟ اگر کوئی نیا ویزے پر آ رہا ہے اور 1500 سیلری میں آ رہا ہے تو کم سے کم اس کے 400 خرچ ہوں گے، 1100 ریال اس کے بچت ہوگی، یعنی کہ 48,000 روپے 48-50,000 روپے بندہ آرام سے کما سکتا ہے۔ شرط اس میں یہ ہے کہ وہ بھی انسان کے اوپر ڈپینڈ ہے، وہ اسٹرگل کرے۔ ٹھیک ہے، تو دوسری بات یہ ہے نا کہ لوگ زیادہ تر سعودی جو ہاؤس ڈرائیورس کے بارے میں بہت سے باتیں کرتے ہیں کہ ایسے ہے ایسے، اس کے حوالے سے آپ کیا بتانا چاہو گے ناظرین کو؟ اس کے حوالے سے میری یہ رائے ہے کہ دیکھیں، ہمارے بڑے بولتے ہیں کہ بندہ جب خود اچھا ہو اس کو دنیا اچھی لگتی ہے، بندہ جب خود برا ہو اس کو دنیا بری لگتی ہے۔ یہ انسان پہ ڈیپینڈ ہے، اگر آپ اچھے ہو تو یہاں کے لوگ اچھے ہیں، اگر آپ خود برے ہو تو آپ کو یہ لوگ بھی برے لگیں گے اور اپنا آپ بھی برا لگے گا۔ یہ آپ پہ ڈیپینڈ ہے۔ یہ لوگ بہت اچھے ہیں، ان سے ہزار گنا اچھے ہیں، نماز پابندی سے پڑھتے ہیں، ذکر اذکار پابندی سے کرتے ہیں۔ ہمیں خود کمی ہے، اس لیے ہم کو دوسروں میں کمی نظر آتی ہے۔ یہ سب کچھ اپنے آپ میں ناظرین، یہ تھا ایک ہمارا بھائی ہاؤس ڈرائیور کا انٹرویو جو آپ نے سن لیا۔ یہاں پر اگر آپ لوگ آنا چاہتے ہو آزاد ویزے پر یا بند ویزے پر ہاؤس ڈرائیونگ میں، تو یہ مشکلات اور یہ فیسلٹیز آپ کو ملیں گے۔ اگر اچھا گھر مل گیا تو آپ اچھے رہو گے، اگر گھر اچھا نہیں ہوگا تو آپ کا 2 سال جو ہے بہت مشکل سے گزریں گے۔ لیکن وہاں جو ہے نا کسی کو پتہ نہیں چلتا کہ کیسے گھر ہے کیسے نہیں ہے، لیکن بس جب آ جاتے وہ اس بندے کے نصیب ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ اپنے مطلب جو ارننگ کر رہے ہیں اس میں کتنا آپ کہا جاتے ہو، کتنا بچت کر لیتے ہیں؟ میرا تو میں مثال کے طور پر 2500-3000 سے کما رہا ہوں۔ اچھا، اور میرا 400-500 تک خرچہ ہو جاتا ہے۔ 1,20,000 1,30,000 روپے پاکستانی آرام سے بچ جاتا ہے الحمدللہ۔ لیکن میرا ٹائم ہو گیا، اور یہاں ٹائم گزارنے کے بعد بندہ اسٹرگل کرنے کے بعد اس طرح ہوتا ہے۔ فرسٹ ٹائم کسی کو بھی اس طرح نہیں ہوتا۔ ناظرین، یہ جو بھائی کی باتیں آپ نے سنی، یہ اس کا ٹائم ہو چکا ہے، سب کچھ زبان بھی آتا ہے اور آگے پیچھے لوگوں کو بھی جانتا ہے، تو اس وجہ سے اس کو باہر تھوڑا بہت کام مل گیا۔ دوسری بات، اس کی جو گھر ہے یہ کہہ رہے کہ میرا نہ مدرسہ ہے، نہ میرا اسکول ہے، نہ میری یونیورسٹی، کچھ بھی نہیں ہے، تو اس وجہ سے صبح اس کے پاس تھوڑا بہت ٹائم ہوتا ہے۔ جب آپ لوگوں میں سے کوئی آ جائے اور آپ کا مدرسہ نہ ہو، آپ کا مطلب یونیورسٹی نہ ہو، تو آپ بھی پارٹ ٹائم کسی آفس کا یا کسی اور کام تھوڑا بہت 400-500 ریال کا کام آپ ڈھونڈ سکتے ہو۔ لیکن اس کا شرط ہے کہ صبح ہوتا ہے کام، تو صبح اگر کسی کے پاس مدرسہ ہے تو وہ اس کے لیے مشکل ہے۔ لیکن بھائی کے پاس جو ہے آپ لوگوں نے خود جانا ہے، اس کی زبان کی، اس کے پاس صبح مدرسہ بھی نہیں ہے اور یونیورسٹی بھی نہیں ہے، تو یہ فری ہوتا ہے، تو تھوڑا بہت کام آفس میں اور آگے پیچھے اپنے لیے مطلب پارٹ ٹائم کر لیتے 600-700 ریال۔
اور دوسری بات یہ ہے کہ ہمارے چینل پہ جو بھائی نیو ہے ہمارے چینل سبسکرائب کیجیے گا، اور جنہوں نے سبسکرائب کیا تو بہت بہت شکریہ دل سے۔ انشاءاللہ آپ کی اگر کوئی مطلب اظہار ہو کہ آپ نیکسٹ ٹائم کس موضوع پر ویڈیو لاؤں، تنور کی کاریگر یا مطلب کسی مصری کا یا کس موضوع پہ اگر آپ چاہتے ہو کہ سعودی عرب میں کس طرح آدمی سے انٹرویو لے لیا جائے تاکہ ہمیں بھی معلومات ہو، یا آپ اس کام پہ آنا چاہتے ہو تو پھر انشاءاللہ آپ ہمیں جو ہے کمنٹ کر سکتے ہو۔ تو ہمیں دعا میں یاد کیجیے گا، ملیں گے ایک نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔